अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान है रहीम है। दरूद भेजता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह हम सब की दुनिया भी अच्छी बनाए और आखिरत भी अच्छी बनाए, आमीन। आप सब देखने सुनने वालों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि हम अपने काम को किस तरह मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। शुक्रिया। माजे छोटे चौधरी को उठाओ, वक़्त गुज़रता जा रहा है। आज खेतों में पानी लगाने का हमारा बारा है। चौधरी कादर ने अपने मखसूस अंदाज में याद दहानी कराते हुए अपने काम में माजे को आवाज़ लगाई। माजा फ़ौरन छोटे चौधरी को उठाने चला गया। छोटा चौधरी, जिसका नाम चौधरी जावेद था, सब गांव वाले उसे बहुत प्यार करते थे और प्यार से छोटा चौधरी बुलाते थे। जावेद खूबसूरत बांका सजीला जवान था जो उम्र की 22वीं सीढ़ी चढ़ रहा था। चौधरी कादर की इकलौती औलाद था। चौधरी कादर उम्र के इस हिस्से में था जहां इंसान सिर्फ घर में बैठकर अमूर खाना के कामों की याद दहानी करवाता रहता है। जैसे चौधरी कादर की बीवी को पता चला कि जावेद खेतों को पानी लगाने जा रहा है, फ़ौरन शोर मचाना शुरू कर दिया। चौधरी, मैं नहीं अपने बेटे को जाने देना। आज जमेरात है और वो शोखा 24 घंटे खुशबू लगाए रखता है और ऊपर से वो पीपल वाली ज़मीन, उसे रात हो जाती है वहाँ। ना चौधरी ना, मैं नहीं जाने देना अपने पुत्र को। चौधरानी ने भी अपने मखसूस अंदाज में फ़ैसला सुनाते हुए कहा। इससे पहले कि चौधरी कादर चौधरानी को कुछ बोलता, माजा छोटे चौधरी को उठाकर आ रहा था और इसने कपड़े भी बदल लिए थे। गोया थोड़ी देर में कामा और जावेद जाने वाले थे। अम्मा जी, आप मेरी माँ हैं, इसलिए परेशान होती हैं। माजा और मैं पानी लगाकर अभी आए। पीपल वाली ज़मीन का सुनकर आप ऐसे परेशान हो जाती हैं। वो कमली वहाँ घूमती रहती है, इसलिए इस बेचारी को तो अपना होश नहीं। इसने हमें क्या कहना है भला। चौधरानी ने परेशानी के आलम में कुछ कहना चाहा, मगर जावेद ने कहका लगाकर चौधरानी को खामोश करवा दिया। अम्मा, लोगों का क्या है, वो तो बस बातें बनाते रहते हैं। कामा पानी लगाने के लिए ज़रूरी सामान ले आया और वो इतने में दोनों चौधरी और चौधरानी को सलाम करके खेतों की तरफ चल पड़े। ज़मीनों में आमतौर पर कीकर या शीशम के दरख्त होते हैं, मगर चौधरी की ज़मीन पर दरमियान में एक बड़ा पीपल का दरख्त था। एक बार हुआ यूं कि कुम्हारों की जवान साला लड़की घर से गायब हो गई। सब गांव वाले उसे तलाश करते करते जब पीपल के दरख्त के पास गए तो उसे अजीब हालत में पाया। ना उसे कोई होश था, बाल बिखरे हुए, आंखें सुर्ख और सांसें इतनी तेज़ चल रही थीं जैसे अभी कहीं से लंबा सफ़र तय करके आई हो। बेहोशी की हालत में उसे घर लाया गया और मौलवी साहब को बुलाकर दम दरूद कराया गया। मगर अब ऐसा अक्सर होता, लड़की रात को अचानक से गायब हो जाती और मिलती सुबह पीपल के दरख्त के नीचे से बेहोशी की हालत में। कुम्हार अल्लाह रखा बेचारा एक गरीब आदमी था। इसकी गुर्बत उसे मौका ही नहीं देती थी कि लड़की को शहर के किसी अस्पताल से चेक कराया जाए या उसे किसी अच्छे पीर बाबा से दम दरूद करवाए। गांव के मौलवी के दम दरूद का लड़की पर कोई असर नहीं हो रहा था, उल्टा हालत रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही थी। पहले जहां वो हफ्ते में एक आध बार जनूनी कैफियत में मुब्तला होती थी, अब तो अक्सर व पेशतर इसी हालत में पीपल के दरख्त के नीचे पाई जाती थी। बेचारा अल्लाह रखे ने अब इसको इसकी हालत पर छोड़ दिया था। बस अगर वो शाम को घर ना होती तो जाकर उसे पीपल वाले दरख्त के पास से ले आता, और लड़की ने तो गोया पीपल वाले दरख्त को अपना घर ही बना लिया था। छोटा चौधरी जावेद और कामा खेतों में पहुंचकर मलकों के बंदों से अपना पानी बांध चुके थे।
او ماجے جا پیپل کے نیچے دیکھ کے آ کمہاروں کی لڑکی ہے یا نہیں۔ جاوید نے ماجے کو چڑھانے کے انداز میں کہا تو ماجے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ او چھوٹے چودھری جی دعا مانگو اللہ سے، وہ آج ادھر نہ ہو، آج جمعرات بھی ہے۔ یاد رکھو میں نے بڑے بزرگوں سے سنا ہے کہ جمعرات آنونی مخلوق کے لیے بڑا دن ہوتا ہے، اور انسانوں کو اس رات باہر ایسے ہی گھومنا چاہیے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ اوے تو آج مجھے عالم کیوں لگ رہا ہے؟ وہ دیکھ تیرے پیچھے کیا چیز کھڑی ہے؟ جاوید نے ہنسی روکتے ہوئے کہا تو ماجا ایسے اچھلا جیسے اس کا پاؤں سانپ پر آ گیا ہو۔ چھوٹے چودھری اللہ واسطے میرے ساتھ ایسے مذاق نہیں کیا کرو، میری جان نکل جاتی ہے۔ اوے ابھی تو مغرب ہو رہی ہے اور تو آدھی رات کی طرح ڈر رہا ہے؟ مرد بن مرد، شادی ہوگی تو تیری بیوی کا خیال کیسے رکھے گا؟ وہ دونوں ایسے باتیں کرتے کرتے پیپل کی طرف کو چل پڑے۔ ماجا جو آگے چل رہا تھا اب رک کر جاوید کے پیچھے ہو گیا تھا۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پیپل کے پتے گویا ہوا میں جھوم رہے ہوں، بلکہ اندھیرے میں پیپل کا یہ درخت کسی بدمست ہاتھی کے جیسا لگتا تھا۔ درخت کافی پرانا اور اس کا تنا کافی بڑا تھا۔ درخت کے نیچے سوکھے پتوں کے چھوٹے چھوٹے ڈھیر لگے ہوئے تھے، جیسے ابھی گاؤں کے بچے کھیل کے گئے ہوں۔ ہوا کے جھونکوں سے سوکھے پتوں میں عجیب سی سرسراہٹ ہو رہی تھی۔ ماجا تو ادھر ادھر ایسے دیدے پھاڑ کے دیکھ رہا ہو جیسے اگر کملی زمین کے نیچے بھی چھپی ہوگی تو وہ اسے دیکھ لے گا۔ ماجی ڈر نہیں، چاچا اللہ رکھا لے گیا ہوگا اسے شام سے پہلے، جاوید نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ اور اگر وہ رات کو یہاں آ گئی تو؟ ماجے نے دھیمی آواز میں جواب دیا کہ اسے ڈر ہو کملی اپنا ذکر سن کر کہیں سے آ ہی نہ جائے۔ اے ماجے دیکھ کتنا سکون ہے یہاں، لوگ ایسے ڈرے ہوئے ہیں اس درخت سے۔ چل ہاتھ دھو اور کپڑا بچھا نیچے، بڑے زوروں کی بھوک لگی ہے۔ دیکھ چودرانی جی نے کیا بنا کے دیا ہے۔ بکرے کا گوشت ہے جی، میں خود رانے کسائی سے لے آیا تھا دوپہر میں۔ وہ بڑا 2 نمبر آدمی ہے، ساری ہڈیاں دی ہوں گی۔ نہ جی، میں خود اس کے اوپر کھڑا ہو کے گوشت بنوایا کے لایا تھا۔ ماجا پہلی بار سینہ چوڑا کر کے بولا۔ چل کپڑا بچھا، جاوید نے اس کے ہاتھ سے گٹھڑی لیتے ہوئے کہا۔ ماجے نے ایک بڑی چادر نما کپڑے کو کھول کر نیچے بچھایا۔ وہ دونوں اس پر بیٹھ گئے اور روٹیوں والا رومال کھولنے لگے۔ جیسے جیسے کپڑا کھل رہا تھا کھانے کی خوشبو باہر آنا شروع ہو گئی تھی۔ واہ، بڑے مزے کا لگ رہا ہے، جاوید نے ہلکارا مارتے ہوئے کہا۔ مزے کا کیوں نہ ہو جی، چودرانی بی بی نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ چھوٹے چودھری آپ کو ایک بات بولوں؟ بول ماجے، سب بول دے، جاوید نے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ چودرانی بی بی آپ کو بہت پیار کرتی ہے، آپ خیر سے ان کی اکلوتی اولاد ہو نا؟ کہتی بڑی منتوں سے دعاؤں سے اللہ سے مانگا ہے جاوید کو، اس کا خیال رکھا کر۔ اوے بیوقوفہ بندے کی زندگی سے جب ماں باپ چلے جاتے ہیں نا تو زندگی کڑی دھوپ کی طرح بن جاتی ہے، انسان سر سے لے کر پاؤں تک جلتا رہتا ہے۔ ماں باپ تو اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمتوں میں سے ایک رحمت ہیں، اور تو یہ بتا پھر میرا خیال تو کرتا ہے یا میں تیرا؟ اب کی بار ماجے نے زور سے کہکا لگایا تو جاوید بھی ہنس پڑا۔ اندھیرا اب کافی ہو گیا تھا، گاؤں کے کتے گیدڑوں کی آوازوں پر بھونکنا شروع ہو گئے تھے۔ دونوں بڑے سکون سے کھانا کھانے میں مصروف تھے کہ اچانک ان کو پیپل کے پیڑ کی دوسری طرف سے خشک پتوں کی چرچراہٹ سنائی دی، جیسے کوئی تیز قدموں سے ان کی طرف آ رہا ہو، مگر درخت کے بڑے تنے کی وجہ سے وہ اسے دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ اندھیرے کی وجہ سے وہ زیادہ دور نہیں دیکھ سکتے تھے۔ ماجا تو کھسک کر جاوید کے قریب ہو گیا تھا۔ ماجے ٹارچ لائٹ جلاؤ اور دیکھو کون ہے وہاں۔ قدموں کی آواز آنے کی دوسری طرف رک گئی تھی، مگر وہاں سے کوئی آواز نہیں آئی، گویا وہاں کوئی ہو ہی نہیں۔ ماجے دیکھ کون ہے وہاں، روشنی کر ذرا۔ ماجا آگے بڑھنے کے بجائے ترچھا ہو کر ٹارچ لائٹ سے دیکھنے لگا
جاوید ابھی بھی کھانا کھانے میں مصروف تھا، مگر اس کی نظریں مسلسل دوسری طرف تھیں۔ جیسے مواجہ ڈرتے ہوئے آگے بڑھا اور روشنی دوسری طرف ڈالی۔ جاوید نے زور سے کہا، کون ہے بھائی، رک کیوں گئے ہو، یہاں آؤ۔ آگے کا منظر دیکھ کر زور سے چلایا، چھوٹے چودھری!